آپ نعرے حیدری لگاؤ تو لوگ دائیں بائیں دیکھتے ہیں یا علی کہے کہ نہیں کہے، اس لیے کہ یا علی تو نبی کہتے ہیں، یا علی تو مصطفیٰ جان رحمت نے کہا ہے، بلکہ میں تو ایک چھوٹا سا میرا ذہن ہے طالب علم ہوں، میں سوچتا ہوں کہ سارے نعرے تو باپ کی ایجاد ہے، دو نعرے ایسے ہیں جو سارے 1400 سال سے چلے آ رہے ہیں، ایک ہے یا رسول اللہ اور دوسرا ہے یا علی، اس لیے کہ پاران کی چوٹی پہ کھڑے ہو کر نبی نے کہا تھا میرا ساتھ کون دے گا، توجہ، آقا نے کہا تھا میرا ساتھ کون دے گا، سب مکی چپ تھے، 10 سال کے ایک ننے سے شہزادے نے کہا تھا یا رسول اللہ میں ساتھ دوں گا، یا رسول اللہ میں ساتھ دوں گا، یا رسول اللہ میں ساتھ دوں گا، حضور نے کہا کون دے گا تو کہا یا رسول اللہ میں ساتھ دوں گا، حضور نے کسی اور سے جواب چاہا تھا کون ساتھ دے گا، وہ 10 سال کا شہزادہ کہتا تھا میں ساتھ دوں گا، حضور کہتے تھے یا علی کیا تو ساتھ دے گا، تو پتا چلا یا رسول اللہ کہنا علی کی سنت ہے اور یا علی کہنا میرے نبی کی سنت ہے۔